कुछ लोगों को बहुत ख़्वाहिश है और कुछ लोगों को ख़्वाहिश है कि कुछ वजाहत उनको चाहिए। मैं देता हूँ वजाहत। मैं इसलिए वजाहत करना चाहता हूँ कि मेरे कायद अल्ताफ़ हुसैन हैं, और अगर मैंने अल्ताफ़ हुसैन को अपना कायद कहा तो बिल्कुल दुरुस्त कहा है, वही मेरे कायद हैं। अस्सलाम जी, वैज़ ऑफिशियल में मैं आपको कहता हूँ खुश आमदीद। मामला है आमिर लियाकत हुसैन के हवाले से, मामला है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लॉन्ग मार्च के हवाले से, जो अवामी मार्च है उसके हवाले से मैं इंतहाई अहम खबरें और रूट प्लान आपको देने वाला हूँ, जो 2 से 3 दिन के बाद आपको ज़राए ब्लाग के मुख्तलिफ इदारों से मौसूल हो जाएगा। लेकिन मैं आपको 2-3 दिन पहले बता दूँ और ये इशारा भी दे दूँ कि लॉन्ग मार्च कोई मामूली लॉन्ग मार्च नहीं है। ये मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट और मुख्तलिफ शहरों और मुख्तलिफ इजला के अंदर जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बड़े बड़े जलसे करने जा रही है, और ये 2-3 दिन में इस्लामाबाद पहुंचने वाली कहानी नहीं है। ये मार्च का पहला हफ्ता भी निकल जाएगा, उसके बाद जो है ये इस्लामाबाद पहुंचेंगे। उस हवाले से मैं मजीद आपको पूरी तफसील देता हूं। लेकिन डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन साहब का क्या कहना है? डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन साहब का कहना यह है कि उनके कायद अल्ताफ हुसैन थे, हैं और रहेंगे, और इस हवाले से उन्होंने अपना दोबारा वजाहती बयान उस वक्त जारी किया कि जब उनके मामलात को लेके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक रुकन की जानिब से इमरान खान को खत लिख दिया गया है कि जनाब पार्टी आपकी है, कायद किसी और को कह रहे हैं, इनको निकाल बाहर कीजिए। तो आमिर लियाकत हुसैन साहब ने कहा कि ये कराची है, यहाँ उनका तोती बोलता है, ऐसे बुरे दिन नहीं आए कि उनको कोई निकाल के बाहर फेंक दे। तो आमिर लियाकत हुसैन साहब ने क्या कहा, ये आप भी जरा सुनिए। उसके बाद मैं आपको टॉप ट्रेंड्स, सूरत हाल और लंदन से आने वाले बयान के हवाले से भी बताऊंगा, हकीकी का पंडाल सजने जा रहा है वो भी बताऊंगा, और फिर ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लॉन्ग मार्च के हवाले से तो सारे इतलात मैंने आपको देनी है। पहले जरा आमिर लियाकत हुसैन साहब का ये ताजा बयान सुन लीजिए। कुछ लोगों को बहुत ख़्वाहिश है और कुछ लोगों को ख़्वाहिश है कि कुछ वजाहत उनको चाहिए। मैं देता हूँ वजाहत। लेकिन कराची में आमिर लियाकत का तूती ना बोले, अभी ऐसे बुरे दिन तो आए नहीं साहब, जब आएंगे देख लेंगे। तो मैं सिर्फ ये बताना चाहता हूँ कि मैं तहरीक इंसाफ का कौमी असम्बली में वोटर हूँ, और कौमी असम्बली में मैं वज़ीर आज़म इमरान खान साहब का न सिर्फ ये कि वोटर हूँ बल्कि उनको वोट दूंगा। लेकिन जैसे कि हफीज़ शेख को हम सेनेटर बना रहे थे, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शामिल नहीं हुए थे, फिर भी हम सेनेटर बना रहे थे उनको, तो इस तरह आप समझ लीजिए कि मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इस तरह का हिस्सा हूँ कि जो एक उज़्व मुअत्तल है और उसको सिर्फ वोट के लिए इस्तेमाल किया जाता है, तो वोट मैं उनको दूंगा। ना मैं तर्जुमान हूँ, ना मैं टेलीविज़न पर उनकी तरफ से नुमाइंदगी के लिए भेजा जाता हूँ, मैं खुद जाता हूँ, चला जाता हूँ। ना ही मैं मुशीर हूँ, ना ही मैं स्टैंडिंग कमेटी का मेंबर हूँ, किसी भी स्टैंडिंग कमेटी का मैं मेंबर ही नहीं हूँ। आप हैरान होंगे कि ये दुनिया का पहला अजूबा है कि मैं कौमी असम्बली का मेंबर होते हुए पाकिस्तान कौमी असम्बली की किसी स्टैंडिंग कमेटी का मेंबर तक नहीं हूँ। चेयरमैन तो छोड़िए, बहुत दूर की बात है। नहीं उन्होंने मुझे कोई और वजह दिया, और कोई कंफर्ट जोन में मैं नहीं हूँ। तो मैं इसलिए वजाहत करना चाहता हूँ कि मेरे कायद अल्ताफ़ हुसैन हैं, और अगर मैंने अल्ताफ़ हुसैन को अपना कायद कहा तो बिल्कुल दुरुस्त कहा है, वही मेरे कायद हैं। मुझे एक इज़्ज़त, एक प्यार, एक मोहब्बत वही मिली, आज तक वो मैं नहीं भूल सकता। जिस तरह मुझे रखा, जिस प्यार से, जिस मोहब्बत के साथ, वो अल्ताफ़ हुसैन साहब ने रखा। तो इसको आप अपने दिल में मत लीजिएगा। अगर आप भी मुझे प्यार से रखते, मोहब्बत से रखते, तो आज मैं आपके दिल के अंदर एक ऐसा मोहब्बत बनकर रहता कि आप बुला नहीं सकते थे। शुक्रिया जनाब अली, मामला सीधा सा है और ज़बरदस्त सा है, और वो मामला ये है कि एमकेएम के बानी की जानिब से जब मामला आया कराची के टारगेट किलिंग, कराची स्ट्रीट क्राइम और कराची में शीना झपटी की वारदातें और पुलिस की कारकर्दगी पर, तो उन्होंने अपना जो लाहे अमल और जो अपना बयान उन्होंने दिया, जो एक बयान उन्होंने जारी किया इसके खिलाफ, तो उस पर टॉप ट्रेंड सूरत हाल 2-3 दिन पहले कराची के अंदर ये बनी कि लोगों ने जो है वो ट्विटर पे जो है वो ये लिखना शुरू किया कि जनाब अपनी हिफाजत के लिए दरवाजे लगाओ, यानी कि जो पहले का कराची के हवाले से जो गेट सिस्टम यहाँ पर मौजूद था, तो लोगों की जान एक तरह उनका रुझान वहां पर दोबारा गया, और ये सब हुआ एमकेएम के बानी के उस बयान के बाद। जो सूरत हाल इस वक्त बन रही है कराची के अंदर, वो एमकेएम के बानी के हक में जिस तरह से जाती हुई नजर आ रही है, तो यकीनन ये मुत्तहदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के लिए एक अलार्मिंग और खतरनाक सूरत हाल मौजूद है। और पीएसपी के हवाले से तो आप देख लें कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने पीएसपी के साथ धरने में जो दो हाथ कर लिए हैं, जो हाथ कर लिया है, तो उसके बाद जो है मुस्तफा कमाल साहब के बयानात तो ऐसा लग रहा है कि वो गुस्से में भी है और बरहम भी है, क्योंकि शायद उनके मामला जो धरने के मुज़ाकरात हुए थे वहां पर नहीं पहुंच पा रहे। और मैंने पहले भी कह दिया था कि उसके बाद हो जाएगा लॉन्ग मार्च का सिलसिला, और ये कहानी दब जाएगी सो दब गई।
اور عامر لیاقت حسین صاحب ڈٹ گئے. آ جائیے پاکستان پیپلز پارٹی کے لانگ مارچ کے حوالے سے. ایسا نہیں ہو رہا کہ 2-3 دن کے اندر اسلام آباد پہنچ رہے ہیں, بلکہ یہ ڈیلے ٹیکنکس تو میں نہیں کہوں گا, کیونکہ یہ روٹ اتنا بڑا ہے اور اس پہ جلسے اور اتنے سارے مقامات, خاص طور پہ خیرپور, گمبٹ, رانی پور, سکھر, اور پھر اس کے بعد جنوبی پنجاب, صادق آباد, رحیم یار خان, اس کے بعد جو ہے وہ ملتان ڈویژن, یوسف رضا گیلانی کا جو شہر ہے. تو تھوڑی سی تفصیل میں آپ کو دے رہا ہوں, 2 دن کے بعد آپ کو یہ روٹ پلان میڈیا پہ نظر آ جائے گا, لیکن میں بھی آپ کو دے رہا ہوں, ذرا سن لیجیے کہ 27 فروری کو دوپہر کو مزار قائد سے شروع ہونے والا لانگ مارچ جو ہے اس کے لیے رات کو سکھر میں قیام کا انتظام کیا گیا ہے. لیکن یہ سکھر شاید صبح پہنچے گا, کیونکہ 28 تاریخ کو سکھر میں ہونے جا رہا ہے ایک بڑا جلسہ, جس کے لیے ٹاسک دیا گیا ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما کو, خورشید شاہ صاحب کو, ان کے بھائی کو, ان کے بیٹوں کو اور ان کے قریبی عزیز و اقارب کو, کہ جناب وہاں پہ کم سے کم 60-70 ہزار کا مجمع جو ہے 60-70 ہزار کا مجمع جو ہے اکٹھا کریں. اور وہاں پہ یہ مجمع اکٹھا کرنا کوئی بڑی بات نہیں ہوگی, کیونکہ پورا خیرپور اور پورا رانی پور اور گمبٹ اور یہ جو علاقے ہیں یہ اس وقت جو ہے وہ بڑی سیاسی گہما گہمی یہاں پر عروج پر ہے, اور یہ تیاری کر رہے ہیں 28 تاریخ کے لیے جلسے کے لیے. یعنی کہ یہ لانگ مارچ جا کے قیام کر لے گا سکھر کے اندر 28 تاریخ کو. 29 تاریخ کے حوالے سے پھر میں آپ کو خبر دے دوں, لیکن ان کے لیے ان کے ذرائع کہہ رہے ہیں کہ 28 تاریخ, اور میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ 29 تاریخ رحیم یار خان میں ایک پڑاؤ ہوگا. رحیم یار خان میں رات گزرے گی, اگلا دن جو ہوگا وہاں رحیم یار خان میں ایک بڑا عوامی جلسہ ہونے جا رہا ہے. اس کے بعد یہ لوگ نکلیں گے جناب ملتان کی جانب. لیکن رحیم یار خان کا جو پڑاؤ ہے اور یہاں کا جو جلسہ ہے, یہاں پر کیا تیاریاں ہوتی ہیں یہ آنے والا وقت بتائے گا. ابھی وہاں رحیم یار خان میں کوئی اتنی بڑی گہما گہمی دکھائی نہیں دے رہی. جب ملتان پہنچیں گے تو یوسف رضا گیلانی کو ملا ہے ٹاکس, اور وہاں پر موجود ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے مرکزی رہنما, جس میں اسفا بھٹو زرداری صاحبہ کا خطاب بھی متوقع ہے, اور بلاول بھٹو زرداری تو یقیناً خطاب کریں گے. یوسف رضا گیلانی, یہاں پہ بڑا پنڈال سجایا جا رہا ہے, 1.5-2 لاکھ افراد کو جمع کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, اور یہ پریشر گیم ہوگا. جی ہاں, پریشر گیم ہوگا. کس پر ہوگا؟ اپوزیشن کی کچھ جماعتوں پر ہوگا, کیونکہ معاملات جائیں گے عدم اعتماد کی تحریک کی جانب, اور اسی میں بیچ میں اچھا یہ بات اتنی ضروری تو نہیں ہے کہ کہا جائے کہ اگر اس بیچ میں جو ہے وہ قومی اسمبلی کا سیشن ہو جاتا ہے اور تحریک عدم اعتماد پیش کر دی جاتی ہے تو پھر قائدین اور پھر لانگ مارچ, تو ایسا نہیں ہے, پھر تو یہ 3-4 گھنٹے میں جو ہے وہ سفر کر لیں گے موٹر وے پہ اور پہنچ جائیں گے. تو معاملہ یہ ہے, اور جو مقامی قیادت جو ہوگی اور جو اسمبلی کے ممبرس نہیں ہیں وہ اس لانگ مارچ کو سنبھال لیں گے. لیکن یہ جائے گا ذرا, مارچ کا پہلا ہفتہ بھی پورا ہفتہ نکل جائے گا اس لانگ مارچ کے سلسلے میں, 1-2 دن کی کہانی نہیں ہے. ذرا الدبادم مسکلندہ والی رینج جو میں نے لکھی نا, ذرا سمجھنے کی کوشش کریں. ملتان میں ہوگا جناب یوسف رضا گیلانی صاحب کی قیادت میں ریلیوں کے بعد ایک بڑا جلسہ. اس کے بعد 2 مارچ کو چیچا وطنی پہنچنے کا امکان ہے, لیکن یہ بھی جائے گی 3 یا 4 مارچ کی تاریخ. اور چیچا وطنی کے حوالے سے ٹاسک یہ دیا گیا ہے کہ چیچا وطنی میں جناب 1 لاکھ لوگوں کو کم سے کم اکٹھا کیا جائے اور یہاں پہ بڑا پنڈال سجایا جائے, اور بلاول بھٹو زرداری یہاں پہ جو ہے وہ ایک بڑا خطاب کریں گے. اور چیچا وطنی کے حوالے سے یہ بھی ہے کہ شاید اپوزیشن کے رہنما, دیگر جماعتوں کے رہنماؤں کو بھی اس جلسے میں دعوت دی جائے. یعنی کہ ایک بڑا پاور شو ملتان کے بعد چیچا وطنی میں, اور جب ملتان میں ہوگا تو یوسف رضا گیلانی کے مہمان بنیں گے بلاول بھٹو زرداری. جب چیچا وطنی میں ہوگا تو چیچا وطنی میں بھی قیام ہوگا بلاول بھٹو زرداری کا, اور یہ 1 یا 2 روز کا قیام ہوگا, یعنی کہ لانگ مارچ کا قافلہ وہاں پہ رکا رہے گا. اب آپ اس ساری صورتحال میں, ساری سچویشن میں ذرا نوٹ کیجئے کہ جو میں آپ کو روٹ بتا رہا ہوں, جو میں آپ کو دن بتا رہا ہوں, اور جو میں آپ کو وقت بتا رہا ہوں, اور جو میں بتا رہا ہوں کہ آپ کو اتنا ٹائم یہاں پہ قیام کریں گے, تو ذرا میڈیا ہائپ دیکھیے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کس طرح سے اپنے آپ کو کیش کروانے جا رہی ہے. ذرا سمجھنے کی کوشش کیجئے کہ یہ معاملہ عدم اعتماد کی تحریک کی بالکل ساتھ ساتھ جو ہے وہ کریڈٹ والا کہاں سے کہا جا رہا ہے. اسی لیے نہیں کہا جاتا کہ ایک زرداری سب پہ بھاری. ذرا دیکھیے آگے. تو پھر چیچا وطنی کے بعد جو ہے وہ 3 مارچ کو یہ قافلہ لاہور کی جانب روانہ ہوگا, اور ان کی اطلاعات یہ ہے کہ 3 مارچ کو پہنچیں گے, اور میری اطلاعات یہ ہے کہ 4 یا 5 مارچ کو جو ہے وہ لاہور کے اندر انٹر کریں گے. اور جب یہ لاہور کے اندر انٹر کریں گے تو ان کے پاس جو ہے وہ سکھر کے کارکنان بھی ہوں گے, خیرپور کے کارکنان بھی ہوں گے, کراچی کے کارکنان بھی ہوں گے, چیچا وطنی کے, ملتان ڈویژن, دنیا پور, اور یہ سارا جو جنوبی پنجاب کے سارا کارکن جو ہوگا سنا پنجاب, جنوبی پنجاب کا, یہ لاہور کے اندر انٹری کرے گا. تو یہ انٹری کتنی شاندار ہوگی پاکستان پیپلز پارٹی کی, اس بات کو بھی ذرا آپ محسوس کیجئے, اور جو آنے والا دن آپ کو ضرور بتائے گا 4 یا 5 مارچ کی تاریخ. اس کے بعد یہ بات کہنے میں کوئی مذائقہ نہیں ہے کہ لاہور میں ایک بڑے جلسے کا اہتمام یقیناً ہو رہا ہوگا, جو ابھی تک آفیشیل اناؤنس نہیں ہوا ہے. اور 4 مارچ یا 5 مارچ کو جو ہے وہ اس جلسے کے بعد جو ہے وہ یہ قافلہ روانہ ہوگا وزیر آباد کی جانب, اور پھر وزیر آباد میں قیام کا ارادہ ہے. اس کے بعد اسلام آباد کی جانب, مریدکی کی جانب نکلا جائے گا. تو جی ٹی روڈ کی جو سچویشن ہوتی ہے نا لانگ مارچ کی, یہ بنے گی 4 یا 5 مارچ کے بعد. یہ میں ہم خبر آپ کو دے رہا ہوں 27 مارچ کو تو یہ جو جا رہے ہیں نا, یہ تو سندھ پنجاب کے جلسوں کی سیریز ہے پوری, ایک بڑا میڈیا ہائپ کریٹ ہونے والا ہے. لیکن جو جی ٹی روڈ والا جو گیم ہے نا,
جو جی ٹی روڈ پہ دمادم مست کلندر اور جو جی بھٹو کے نعرے لگنے والے ہیں جی ٹی روڈ پہ, اور وہاں پر یعنی کہ 6 مارچ تک اگر تحریک عدم اعتماد نہیں آتی تو پھر اس میڈیا گیم اور اس بڑی ہائپ کریٹ ہونے کے بعد 5 مارچ کو باخبر ذرائع سے اطلاعات یہ ہیں کہ مسلم لیگ نواز بھی شاید مجبور ہو جائے کہ اس لانگ مارچ کو جوائن کر لے. خبر بڑی ہے, آنے والا وقت ثابت کرے گا. عامر لیاقت حسین کے حوالے سے میں نے اپنے پچھلے بلاگ میں کہا تھا کہ یہ شاید کوئی بڑی محبت یا بڑے کوئی تبدیلی کے حوالے سے یہ بیانات نہیں ہے, بلکہ پاکستان تحریک انصاف سے جو ان کو یکسر نظر انداز کیا گیا ہے, یہ اس کی شدت اظہار جذبات کا انہوں نے اظہار کیا ہے. تو یہ انہوں نے خود اپنے 2 دن کے بعد والے آج کے تازہ ویڈیو پیغام میں انہوں نے ثابت کر دیا, شکوہ کر دیا نا کہ مجھے تو محبت ملی نہیں تھی. تو اللہ کرے ہم سب کو محبتیں ملیں اور ہم سب کو جو ہے وہ ہمارے حکمران ہمارا خیال رکھیں, پاکستان کھلے بھلے آباد رہے, اس دعا کے ساتھ کہ پروردگار پاکستان کی حفاظت کرے اور آنے والے وقتوں میں سیاسی ہلچل بلا شبہ بڑھے, سیاسی ہلچل میں جو ہے وہ اچھے کام ہو لوگوں کے لیے, امن امان کی صورتحال پروردگار بہتر رکھے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. آنے والا وقت بڑا نازک سا نظر آ رہا ہے سیاسی صورتحال کے حوالے سے, تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے, کراچی کی سیاست کے حوالے سے. تو آپ میرا ساتھ دیجیے, میں آپ کا ساتھ دیتا ہوں. چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا, چھوٹی سی کوشش ہوتی ہے آپ لوگوں کے لیے. تو امید ہے کہ آپ چینل کو سبسکرائب بھی کریں گے اور ویڈیو کو آگے شیئر بھی کریں گے. بہت شکریہ.